أقرض يا محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد. طاهر رضوان صاحب چار مصرے پیش کر رہا ہوں، تعزیتی چار مصرے. عرض کیا کہ عاشق شاہ مشرقین احمد، عاشق شاہ مشرقین احمد، کتنے لوگوں کے دل کا چین احمد، کتنے لوگوں کے دل کا چین احمد. بات کل کی ہے، تھا وہ دنیا میں، اب ہے برزخ میں وہ حسین احمد. بات کل کی ہے، تھا جو دنیا میں، اب ہے برزخ میں وہ حسین احمد. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. چار مصرے بارگاہ امام رضا علیہ السلام میں. دیکھیے، ایک امام زامن کے حوالے سے پیش کر رہا ہوں کہ ہم سب سے جدا یوں ہیں اس عالم خلقت میں، ہم سب سے جدا یوں ہیں اس عالم خلقت میں. ماں کام جو کرتی ہے بچوں کی حفاظت میں، ماں کام جو کرتی ہے بچوں کی حفاظت میں. اور جب گھر سے چلا ماں نے کچھ باندھ کے فرمایا، اب جاؤ تمہیں سونپا ضامن کی ضمانت میں. جب گھر سے چلا ماں نے کچھ باندھ کے فرمایا، اب جاؤ تمہیں سونپا ضامن کی ضمانت میں. صلوات پڑھے محمد والے محمد پر. چار مصرے جناب علی اصغر کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہوں. دیکھیے، ایک لطیف سا اشارہ پیش کرنے کی کوشش کی ہے. مٹھیاں جناب علی اصغر کی بند ہیں اور مخاطب ہیں فوج شام سے، میں اسی میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں. دیکھیے کہ ہوں شیر خار پاز میں جوان رکھتا ہوں، بزبان جناب علی اصغر. ہوں شیر خار پاز میں جوان رکھتا ہوں، زباں کا تیر لبوں کی کمان رکھتا ہوں. ہوشیر خار پاز میں جوان رکھتا ہوں، زباں کا تیر لبوں کی کمان رکھتا ہوں. اور تمہارے رونے پہ کھاتا ہوں اب ترس، ورنہ میں اپنی مٹھی میں تم سب کی جان رکھتا ہوں. سلمان پر محمد والے محمد. مرحوم بہت عزیز تھے، بہرحال ان کی مغفرت کے لیے ایک نعرہ صلوات اور پڑھی. دو قطعے حاضر ہیں. وہ نور جس کو شاہ مشرقین کہتے ہیں، اسی کو نور خدا نور عین کہتے ہیں، اسی کو نور خدا نور عین کہتے ہیں. او بکھر گیا تو وہی نور کائنات بنا، او سمٹ گیا تو اسی کو حسین کہتے ہیں. سمٹ نعرہ صلوات بھی ایک دم. مجبور تھا حاکم کسی خودار کے آگے، مجبور تھا حاکم کسی خودار کے آگے، اور کچھ بس نہ چلا صبر کی تلوار کے آگے، اور کچھ بس نہ چلا صبر کی تلوار کے آگے. اور بیڑی جو پنانے لگے آواز یہ آئی، جھکنا ہی پڑا ظلم کو بیمار کے آگے، جھکنا ہی پڑا. ایک دفعہ نعرہ صلوات. حاضر کر رہا ہوں اپنی اس بات کی کہ رکھو والی کو جو اس طرف نوائی سے معاف. آج تم کر میرے دل میں سلا ہوتا ہے، یہ کیسا المیہ ہے کہ میں شاعری کے اس سارے عروج سے واقف ہونے کے باوجود میرا دل جو ہے اس فضا میں ہے. پلکوں پر تم سجا لو ہمیں آج دوستوں،
पलकों पर तुम सजा लो हमें, आज दोस्तों हो जाए कल रास्ता से। पलकों पे तुम सजा लो हमें, आज दोस्तों हो जाएंगे जमाने में कल रास्ता से हम। और सिर्फ तीन शेर और जो सूरत हाल है, इसलिए मसाइल में तेरा जहन उलझा है। इसलिए मसाइल में तेरा जहन उलझा है, जिस पर नाजा है तुझको जिंदगी धोखा है। जिस पर नाज है तुझको जिंदगी धोखा है, और जिंदगी के सौदागर, जिंदगी के सौदागर इस कदर न इतराओ, सिर्फ चंद सांसों का जिंदगी तमाशा है। सिर्फ चंद सांसों का जिंदगी तमाशा है। और शेर अटकाऊ के सबको मौत आनी है, इस सराय फानी में मौत के शिकंजे से कौन बच के निकला है। मौत के शिकंजे से कौन बच के निकला है। और अब शेर बस मैंने पढ़ना था, मैं उसे मना लेता मोड़ कर ठहर जाता। वो मैं उसे मना लेता वो अगर ठहर जाता, मुड़ के भी नहीं देखा मुझको ऐसा लगा। मुझको मैं उसे मना लेता वो अगर मुझे, मैं उसे मना लेता वो अगर ठहर जाता, मुड़ के भी नहीं देखा मुझसे ऐसा लूटा है। और मेरे बाद मरने के लोग याद रखेंगे, मेरे बाद मरने के लोग याद तो रखें, ऐसे शेर कह जाऊं जिंदगी तमन्ना।